अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 8 की उर्दू की क्लास में आज हम जिस सबक की बुलंद ख्वानी का आगाज़ करने जा रहे हैं, इस सबक का उन्वान है शहरी दिफा। इस सबक में नागाहानी आफात और हंगामी हालात से निपटने की तरबियत की अहमियत को उजागर किया गया है। गुज़िश्ता कई साल से नागाहानी आफात का एक सिलसिला शुरू हुआ है जिसने आलम इस्लाम को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया है। सोनामी और हलाकत ख़ेज़ ज़लज़ले इसकी ताज़ा तरीन मिसाल हैं। पाकिस्तान की तारीख़ की बदतरीन सानहे अक्टूबर 2005 ने पूरी कौम को हिला कर रख दिया। वसी पैमाने पर होने वाली तबाही, जानी और माली नुकसान की तलाफ़ी करना ख़ुद हुकूमत के लिए मुमकिन नहीं रहा था। चुनांचे हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से बैनुल-अक़वामी इमदाद की अपील की गई और कई बरादरान इस्लामी और दोस्त ममालिक ने इमदाद फ़राहम की। इस वक्त सबसे बड़ा मसला तंजीमी ढांचे को असरे नो तामीर करना और मुतासरीन की आबादकारी और बहाली था। कौम ने बिलाशुबा एसार की ऐसी मिसाल कायम की जो इस्लामी तारीख़ का ही हिस्सा है और ये साबित कर दिया कि हम एक कौम हैं और अपने भाइयों के दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं। ये ऐसे इंसानी जज्बात हैं जो हर मुआशरे में कदर की निगाह से देखे जाते हैं। ताहम ये महसूस किया गया कि शहरियों की एक माकूल तादाद को बिलमखसूस और आम शहरियों को बिलअमूम हंगामी हालात से निपटने की तरबियत दी जाती तो ज़्यादा मुनज़्ज़म तरीके से इमदादी कार्रवाइयाँ अमल में लाई जा सकती थीं। इमदादी कार्रवाइयों में मुल्क की कई समाजी तंजीमों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। चूँकि ये तंजीमें काफ़ी अरसे से मुनज़्ज़म थीं, इस वजह से उन्होंने इलाकाई मसाइल को जल्द समझ लिया और मुतासरीन की बहाली में मिसबत किरदार अदा किया। शहरी दिफा से मुराद है शहरियों को हंगामी हालात के लिए तैयार करना और हिफाजती तदाबीर सिखाना ताकि जानी और माली नुकसान से बचा जा सके। आजकल दुनिया के हालात जिस रफ्तार से तब्दील हो रहे हैं, इनमें हलाकतों और शहरी इमलाक को नुकसान पहुंचाने के ख़तरात ज़्यादा हो गए हैं। आप जानते ही हैं कि जापान के शहर हिरोशिमा की तबाही एक एटमी ईजाद का नतीजा थी। अब ये ख़तरात ताबकारी के फैलाव ने कई गुना बढ़ा दिए हैं। इन हालात का मुकाबला करने के लिए एक मुनज़्ज़म इदारे की ज़रूरत नागुज़ीर हो जाती है। देखा गया है कि नागाहानी आफात से बचाव के लिए जितनी तैयारी कर ली जाए, इतने ही मुस्बत नताइज सामने आते हैं। हंगामी हालात में रज़ाकारों, समाजी बहबूद की तंजीमों और शहरी दिफा के अमले की मसरूफियात में एकदम कई गुना इजाफ़ा हो जाता है और इन पर काम का दबाव बढ़ जाता है और ये सूरत हाल लगातार कई रोज़ तक बरकरार रह सकती है। अगर नागाहानी हालात पर काबू पाने की मनसूबाबंदी कबल अज़ वक्त कर ली जाए तो ऐसे मौके पर इलाकाई, सूबाई और कौमी सतह पर ताउन करना सहल हो जाता है। दानिशमंदी का तकाजा है कि मौजूदा वसाइल के मौसर इस्तेमाल से मुश्किलात को कम किया जाए। शहरी दिफा का महकमा इस सिलसिले में अहम किरदार अदा करता है। अलावा अज़ीन फ़ौज के ख़ास दस्ते मसलन पुलिस, डॉक्टर और इंजीनियर शहरी मामलात निपटाने के लिए फ़ौरी मदद के लिए तैयार रहते हैं। दुनिया भर में इस हकीकत को तस्लीम किया गया है कि अगर शहरियों को बुनियादी हंगामी इमदाद की तरबियत मुहैया कर दी जाए तो वो मकामी इंतज़ामिया के ताउन से गिरां कदर खिदमात अंजाम दे सकते हैं। पाकिस्तान में शहरी दिफा का महकमा वजारत दाखिला के मातहत शहरी दिफा के तरबियती प्रोग्राम का इनेकाद करता रहता है। इस तरबियत का बुनियादी मकसद नागाहानी सूरत हाल में शहरियों को मज़ीद नुकसान पहुँचने से बचाना है। मसलन अचानक आग भड़क उठना, खुराक की किल्लत का सामना या तरसील, ज़लज़ले, सैलाब जैसी आफात से निपटना और मुतासरीन की इमदाद करना सिखाना वगैरह। इस तरबियत के लिए शहरियों को 3 दर्जों में तकसीम किया गया है: सरकारी, नीम सरकारी, सन्नती और कारोबारी इदारों की मुलाज़मीन, रज़ाकारों और आम शहरी, स्कूल कॉलेज के तालबा, अवामुन्नास और इलाकाई शहरी दिफा के अहलकारों की बुनियादी तरबियत हर बड़े शहर में दी जाती है। मुख्तलिफ मौज़ूआत के तहत आलात के इस्तेमाल और रहनुमाई की तरबियत सरकारी, नीम सरकारी, सन्नती और कारोबारी इदारों के मुलाज़मीन को मुहैया की जाती है। ये तरबियत वफाकी हुकूमत की तरफ से कराची, लाहौर, पेशावर, गोजरा और मुज़फ़्फ़राबाद की तरबियत गाहों में फ़राहम की जाती है। इनके अलावा आला ओहदेदारों को शहरियों को मुनज़्ज़म रखने की तरबियत कोर्सेज़ बैनुल-अक़वामी सतह पर करवाए जाते हैं। आतिशज़दगी से बचाव की तरबियत प्रोग्राम नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फायर टेक्नोलॉजी के मातहत तरबियत दी जाती है। शहरी दिफा में मौसर
کردار ادا کرنے کے لیے خواتین کی تربیت وفاقی اور صوبائی سطح پر اسکولوں میں بھی فراہم کی جاتی ہے۔ شہری دفاع کی تربیت کو معمول بنا لینے سے رضاکاروں کو علم ہوتا ہے کہ آفات کا مقابلہ کرنے کے لیے کس قسم کی امداد کن ذرائع سے حاصل کی جا سکتی ہیں اور کتنے نزدیک ترین مقام سے دستیاب ہو سکتی ہیں۔ شہری دفاع کے محکمے کی طرف سے ہوائی حملے کی صورت میں سائرن کے ذریعے شہریوں کو باخبر کرنے اور حفاظتی مقامات کی نشاندہی یا تیاری حملہ کے وقت زیادہ نقصان اور افراتفری سے بچاتی ہے۔ شہریوں کو تربیت دی جاتی ہے کہ تابکاری کے اثرات سے خود کو بچانے کے لیے وہ اپنے چہرے کو کس کپڑے سے ڈھانپ لیں اور سیاہ چشمہ استعمال کریں تاکہ تابکاری کے ذرات جسم کے اندر نہ پہنچ سکیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایسے حالات میں افواہوں کا بازار گرم ہو جاتا ہے۔ شہریوں کو بتایا جاتا ہے کہ انہیں صرف ان اطلاعات کو درست تسلیم کرنا چاہیے جو مستند ہوں اور قابل بھروسہ ہوں، اور یہ کہ عام شہریوں کو اپنے ہوش اور حواس قابو میں رکھتے ہوئے اپنے ارد گرد متاثرہ لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ شہریوں کی حفاظت حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ شہری دفاع کی تربیت کو عام کرنے، خصوصاً طلباء اور نوجوانوں اور رضاکاروں کو جدید آلات کے استعمال کے لیے تیار کرے۔ حکومت کو شہریوں کی حفاظت اور بروقت طبی امداد پہنچانے کی جدید طریقہ یعنی زیر زمین جراحی کے انتظامات، متاثرین کی فوری آبادکاری، محفوظ مقامات پر منتقلی اور خوراک کی ترسیل کا نظام قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ مالی وسائل کے استعمال کو مؤثر بنانے کے لیے امدادی کارروائیوں کے آغاز ہی میں رقوم مختلف مدات میں متعلقہ اداروں میں تقسیم کر دینی چاہیے تاکہ امدادی سرگرمیاں سیاسی یا انتظامی رکاوٹوں کی وجہ سے التوا کا شکار نہ ہوں۔ تربیت یافتہ قوم منظم اور بااعتماد ہوتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ حکومت کی طرف سے فراہم کی گئی شہری دفاع کی تربیت میں شرکت کریں اور اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں تاکہ ایک باعزت قوم کی طرح مصائب کا مردانہ وار مقابلہ کر سکیں۔ موسمی تبدیلیوں کے باعث آنے والی ناگہانی آفات نے پوری دنیا کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ اس کی بڑی مثال سونامی اور زلزلے کی ہے۔ پاکستان میں 8 اکتوبر 2005 کو آنے والے زلزلے نے علاقے کا انتظامی ڈھانچہ منتشر کر کے رکھ دیا۔ اس وقت قوم کا ہر درد مند شخص اٹھ کھڑا ہوا اور ہمدردی اور احسار کی ایک ایسی مثال قائم کی جو کہ اسلامی تاریخ کا حصہ تھی، یعنی مکہ سے مدینہ ہجرت کے موقع پر یہی احسار امت مسلمہ کی تشکیل کا ذریعہ بنا۔ تاہم اس بات کی ضرورت شدت سے محسوس ہوئی کہ اگر عام شہریوں کو ہنگامی حالات سے نمٹنے کی تربیت دی جاتی تو زیادہ منظم طریقے سے امدادی کارروائیاں عمل میں لائی جاتیں۔ بہرحال کئی سماجی تنظیموں نے متاثرین کی بحالی کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ دنیا میں تیزی سے آنے والی تبدیلیوں کے باعث خطرات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، مگر ان تمام مسائل پر قابو پانے کے لیے رضاکاروں، سماجی بہبود کی تنظیموں اور شہری دفاع کے عملے کی کارکردگی قابل تعریف رہی ہے۔ اگرچہ ان ناگہانی آفات سے نمٹنے کے لیے قبل از وقت منصوبہ بندی کر لی جائے تو علاقائی، صوبائی اور قومی سطح پر تعاون آسان ہو جاتا ہے اور وسائل کے بہتر اور بروقت استعمال سے جانی و مالی نقصان میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ اس سلسلے میں شہری دفاع کے محکمے کے علاوہ فوج، پولیس، ڈاکٹر، انجینئر معاملات کو حل کرنے میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ پوری دنیا اب اس بات سے اتفاق کرتی ہے کہ اگر ہنگامی حالات سے نمٹنے کی تربیت عام شہریوں کو دی جائے تو مؤثر نتائج سامنے آتے ہیں۔ شہری دفاع کا محکمہ ناگہانی صورتحال کی تربیت دیتا ہے، جیسا کہ اچانک آگ لگنا، خوراک کی قلت، زلزلے، سیلاب، تابکار عناصر کے پھیلاؤ جیسی آفات سے نمٹنا۔ اس تربیت کا اہم جز ہیں۔ اس کے لیے جن لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے ان میں سرکاری، نیم سرکاری، صنعتی اور کاروباری اداروں کے ملازمین، رضاکار اور عام شہری، اسکول کالج کے طلباء اہم ہیں، اور یہ تربیت ہر بڑے شہر میں دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اعلیٰ عہدیداروں کو بین الاقوامی سطح پر تربیتی کورسز کروائے جاتے ہیں۔ اس تربیت کا فائدہ یہ ہے کہ رضاکاروں کو پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ آفات سے نمٹنے کے لیے کس قسم کی امداد کن ذرائع سے حاصل کی جا سکتی ہے اور کتنے نزدیکی مقام سے حاصل ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے حالات میں افواہوں سے بچنے کے لیے صرف ان اطلاعات پر یقین کیا جائے جو صحیح اور قابل بھروسہ ہوں، اور اپنے حواس قابو میں رکھنے چاہئیں۔
حکومت کو چاہیے کہ شہری دفاع کے محکمے کو فعال بنائیں اور جدید آلات کے استعمال کے لیے آگاہی فراہم کریں، کیونکہ تربیت یافتہ قوم منظم اور بااعتماد ہوتی ہے اور تمام تر مشکلات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہم آج کی کلاس کا اختتام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں اگلے سبق کی بلند خوانی کا آغاز کریں گے۔ اللہ حافظ۔